रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हम लोगों के आज के लेक्चर का टॉपिक है तिजारती चक्कर के मुख्तलिफ अदवार, वेरियस फेजेस ऑफ बिज़नेस साइकिल्स। हम लोगों ने जब बिज़नेस साइकिल्स को या तिजारती चक्कर को बयान किया था तो हमने कहा था कि तिजारती चक्कर कारोबारी सरगर्मियों में मुख्तलिफ उतार चढ़ाव का नाम है, जो खुशहाली के दौर से शुरू होता है, फिर कारोबारी हालात मंदे की नज़र होते हुए पस्त तरीन नुक्ता यानी सर्द बाज़ारी तक पहुंच जाते हैं। इसके बाद बहाली का दौर शुरू हो जाता है, हत्ता कि कारोबारी हालात में बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाती है। तो इससे ये हमें पता चला कि तिजारती चक्कर के 4 मुख्तलिफ दौर होते हैं, अदवार होते हैं, फेजेस होते हैं, रुझानात होते हैं। गर्म बाज़ारी, फैलाव या खुशहाली, एक्सपेंशन, बूम और प्रॉस्पेरिटी, मराजियत या पसरवी, रिसेशन, सद बाज़ारी, बदहाली या सुकड़ाव, डिप्रेशन और कॉन्ट्रैक्शन, बहाली या अहया, रिकवरी और रिवाइवल। तो हम देखते हैं बारी बारी। सबसे पहले गर्म बाज़ारी, फैलाव या खुशहाली, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, एक्सपेंशन या प्रॉस्पेरिटी। ये तिजारती चक्कर का सबसे बेहतरीन दौर होता है। ये एक ऐसा दौर होता है जिसमें मैशत के सारे शोबे खुशहाली से हमकिनार हो रहे होते हैं। फर्मों के मुनाफा जात बढ़ने का रुझान होता है, कीमतों में इजाफ़ा हो रहा होता है। इसकी वजह से कारोबार करने वालों को मुनाफा ज़्यादा नज़र आ रहा होता है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कारोबार फैला रहे होते हैं। मज़दूरों की उजरतों में इजाफ़ा हो रहा होता है, इसलिए वो ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार हासिल करने के लिए, काम करने के लिए तैयार होते हैं। कीमत इतनी होती है कि कारखानादार आसानी से अपने मसारफ़ पैदाइश पूरा कर लेते हैं। मसारफ़ पैदाइश पूरा करने के बाद भी उनके पास काफ़ी बच जाता है, जो कि उनका मुनाफा कहलाता है। सनतें तरक्की कर रही होती हैं, रोज़गार के मौके बढ़ रहे होते हैं, बेकार पड़ा हुआ सरमाया कारोबार में लगना शुरू हो जाता है। ये तो प्रोडक्शन साइड पे होता है। अगर हम मॉनेटरी साइड पे देखें तो बैंक कारखानेदारों को ज़्यादा से ज़्यादा कर्ज़े मुहैया कर रहे होते हैं, क्योंकि बैंकों के पास ज़्यादा मकदार में बचतें या रकूमात आ रही होती हैं। तो इसकी वजह से एक्सपेंशन ऑफ मनी भी होने लगता है। मनी मार्केट, ज़र का बाज़ार भी फैलने लगता है और अशिया सर्फ की तलब में इजाफ़ा होता है, जिसे पूरा करने के लिए अशिया सरमाया की तलब बढ़ जाती है। मुल्क के तमाम वसाइल का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है और तकरीबन मुकम्मल रोज़गार के हालात पैदा हो जाते हैं। जिद्दत और इख्तिरा का दौरा होता है और इस तरह से जो कारोबार करने वाले हजरात हैं वो नए नए तरीके इख्तियार करते हैं, पैदावार के इस तरह से ज़्यादा मुनाफा हासिल करते हैं। कारोबार में नुकसान का तसव्वुर होता ही नहीं है। लोग मुस्तक़बिल के बारे में बहुत ज़्यादा पुरउम्मीद होते हैं कि हालात बेहतर ही रहेंगे, लेकिन एक ख़ास हद तक ही अशिया सर्फ की तलब में इजाफ़ा होता है। हमने जैसे अभी डिफरेंट इकोनॉमिस्ट की थ्योरीज़ भी पढ़ी कि जब सार्फिन एक ख़ास हद तक अपनी सर्फ में इजाफ़ा कर चुकते हैं तो उसके बाद वो मज़ीद खर्च नहीं करते, वो बचतों की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं। तो फिर ये इस वजह से होता है कि जब सार्फिन खर्च करना बंद कर देते हैं तो जो कारखानादारों की तैयार शुदा चीज़ें होती हैं वो फालतू पड़ी रहती हैं, इस्तेमाल में नहीं आ रही होती, और इस तरह से ओवर प्रोडक्शन या बेश पैदावारी हो जाती है। गैप पैदा होने लगता है बिटवीन द क्वांटिटी डिमांडेड एंड क्वांटिटी सप्लाई। सो दिस विल बी अ रीज़न फॉर द एंड ऑफ दिस फेज़ कि गर्म बाज़ारी का दौर इस वजह से ख़त्म हो जाता है और दोबारा इकॉनमी जो है वो डिप्रेशन की तरफ, रिसेशन की तरफ जाना शुरू हो जाती है। तो जो दूसरा दौर है बिज़नेस साइकिल का, मराजियत या पसरवी, या जिसको रिसेशन कहते हैं, कि जब मैशत में बहुत ज़्यादा खुशहाली होती है और उसके तमाम शोबे तरक्की कर रहे होते हैं और ज़राए का भरपूर इस्तेमाल हो रहा होता है, तो एक ख़ास हद तक पहुँच कर मुअस्सर तलब में मज़ीद इजाफ़ा मुमकिन नहीं रहता, बल्कि इसमें कमी होने लगती है, जिसके नतीजे में अशिया सर्फ की तलब कम होने लगती है और कारखानादारों और कारोबारी हजरात जो ज़्यादा मकदार में अशिया पैदा कर चुके होते हैं तो मार्केट में इतनी तलब मौजूद नहीं होती जितनी कि रसद हो जाती है, और इसकी वजह से जो है वो तलब और रसद के दरमियान जो एक अदम तवाज़ुन की सूरत हाल पैदा हो जाती है।
لہٰذا وہ اب کیا ہوتا ہے کہ جو کارخانہ دار ہیں ان کی چیزیں بکی بھی نہیں ہوتی، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اس زائد پیداوار کو فروخت کرنے کے لیے کارخانوں کو جزوی طور پر بند کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے مؤثر طلب میں مزید کمی ہو جاتی ہے، اور جب ایک کارخانے کے مزدور بیکار ہونے لگتے ہیں تو اس کا اثر دوسری صنعتوں پر بھی پڑتا ہے، اور اس طرح معیشت خوشحالی سے بدحالی کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہے۔ سرمایہ دار اپنی اشیاء کو فروخت کرنے کے لیے قیمت میں کمی کی پالیسی اختیار کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں سرمایہ کاری میں مزید کمی ہو جاتی ہے اور کارخانہ دار نئے کارخانے لگانا بند کر دیتے ہیں۔ پہلے کارخانوں کی پیداوار بھی کم ہونے لگتی ہے، اور بینکوں کی صورت میں کیا ہوتا ہے کہ جب بینکوں نے بہت زیادہ لوگوں کو قرضہ دے دیا ہوتا ہے، اب ڈپریشن آنے لگتا ہے، تو لوگ وہ جو دیے ہوئے قرضے ہیں وہ واپس کرنے کے قابل نہیں ہوتے، ٹھیک ہے۔ اب بینک قرضوں کی واپسی کا تقاضا کرتے ہیں، لیکن جو صارفین ہیں وہ قرضے کو واپس کرنے کے قابل نہیں رہتے، تو اس طرح سرمایہ کاری کا حجم مزید کم ہونے لگتا ہے، اور ریسیشن سے ہوتی ہوتی اکانومی ڈپریشن میں چلی جاتی ہے۔ تو واٹ از دا تھرڈ فیز آف دا بزنس سائیکلز؟ تیسرا رخ کیا ہے؟ سرد بازاری یا سکڑاؤ یا ڈپریشن۔ یہ کسی معیشت کے لیے سب سے خطرناک دور ہوتا ہے کہ جب معیشت کے اندر بالکل ڈپریشن آنے لگتا ہے، پیداوار بالکل بند ہونے لگتی ہے، کارخانے تقریباً بند ہو جاتے ہیں، لوگ بے روزگار ہو جاتے ہیں، سرمایہ کاری نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، شرح سود بہت کم ہو جاتی ہے، اور اتنی کم شرح سود کے اوپر بھی لوگ سرمایہ کاری کرنے کو تیار نہیں ہوتے ہیں۔ یہ دور معیشت کے لیے مکمل بدحالی اور کساد بازاری کا دور ہوتا ہے۔ لوگوں کے بیکار ہونے کی وجہ سے ان کی قوت خرید بہت کم ہو جاتی ہے، قیمتیں بہت کم ہو جاتی ہیں، لوگوں کے پاس بالکل استطاعت نہیں ہوتی کہ وہ اشیاء کو خرید سکتے، ان کی اس لیے طلب بہت کم ہو جاتی ہے، تو اجرین میں مایوسی پھیل جاتی ہے، مستقبل کے بارے میں ان کو کوئی امید نظر نہیں آتی، اس لیے وہ بالکل نئی سرمایہ کاری نہیں کر رہے ہوتے۔ جو بینکوں نے قرضے دیے ہوتے ہیں تو جو مقروض ہوتے ہیں وہ قرض واپس کرنے کے قابل نہیں ہوتے، اور اس طرح سے یہ ڈپریشن اتنا زیادہ پڑتا ہے کہ بالکل ڈاؤن فال آ جاتا ہے، بالکل پیداوار میں اضافہ رک جاتا ہے، بہت زیادہ مایوسی پھیل جاتی ہے اجرین کے اندر بھی، صارفین کے اندر بھی، اور اس کے اثرات بہت زیادہ دیر تک رہنے والے ہوتے ہیں۔ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین، دیکھیں جب ہم ایک دفعہ ہم اوپر سے نیچے آ رہے ہوتے ہیں تو وہ آسانی سے آ جاتے ہیں، اس میں کم وقت لگتا ہے، لیکن جب ہم نیچے سے دوبارہ اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں اس میں زیادہ ٹائم لگ رہا ہوتا ہے۔ سیم از دا سچویشن ود دا اکانومیز، کہ جب بوم ہوتا ہے یا گرم بازاری ہوتا ہے وہاں سے جلدی ڈپریشن کی طرف موو کر جاتی ہے اکانومی، لیکن اگر ایک دفعہ ڈپریشن میں گر جاتی ہے پھر وہاں سے دوبارہ ریکور ہو کر گرم بازاری کی طرف جانا بہت مشکل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ نیکسٹ فیز جو بزنس سائیکلز کا ہے اس کو ریکوری کہا جاتا ہے، یا اس کو ریوائیول کہا جاتا ہے، اس کو ریوائیول کہا جاتا ہے کہ جب سرد بازاری اپنی انتہا کو پہنچ جاتی ہے تو اس کی یہی انتہا اس دور کے خاتمے کا باعث بنتی ہے، کیونکہ اگر صنعتیں مکمل طور پر سرد بازاری میں چلی جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، جیسے بالکل ڈارکنیس ہوتی ہے اور ڈارکنیس کے بعد دوبارہ سے اس ڈارکنیس کے اندر تھوڑی سی روشنی بھی بہت زیادہ نظر آتی ہے۔ اسی طرح جب اکانومی کمپلیٹلی ڈپریشن میں چلی جاتی ہے تو کہیں 1% تھوڑی سی اشیاء صارفین کی طلب پوری ہوتی ہے، طلب بڑھتی ہے، لوگ ظاہر ہے اپنی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے طلب تو کر رہے ہوتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ اب اس طلب کو پورا کرنے کے لیے کوئی ایک کارخانہ دار کہیں سے چاہے قرض لے کر ہی وہ تھوڑی سی رقم کا بندوبست کرتا ہے اور پیداوار کرنے کی کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ اس عمل میں ملوث ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ تھوڑے سے لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کے قابل ہوتا ہے، اس طرح سے پیداوار حاصل ہوتی ہے، اور جب وہ کاروبار شروع کرتا ہے تو روزگار حاصل ہوتا ہے تو لوگوں کو آمدنیاں حاصل ہوتی ہیں تو اشیاء صارفین کی طلب مزید پیدا ہوتی ہے، اور جب اس کارخانہ دار کو منافع مل رہا ہوتا ہے، جب اس کو منافع ملتا ہے
وہ دوبارہ سے اس کو مزید پیداوار کے عمل میں استعمال کرتا ہے، اور اس طرح سے اکانومی دوبارہ سے بحالی یا احیا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یہ حیات سے نکلا ہے، اور اس کا مطلب ہے زندہ ہونا، ٹھیک ہے؟ تو ریکوری کا بھی کیا مطلب ہوا کہ اگر کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں جی وہ ریکور کر گیا ہے، یعنی ٹھیک ہو گیا ہے۔ تو بحالی یا ریکوری یا احیاء کی معیشت دوبارہ سے حیات کی طرف واپس آنا شروع ہو جاتا ہے، اور اس طرح سے آہستہ آہستہ معیشت دوبارہ گرم بازاری کی طرف جانا شروع ہو جاتی، کیونکہ مختلف صنعتیں ایک دوسرے کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں، اس لیے ایک صنعت کی بحالی دوسری صنعت کی بحالی کا باعث بنتی ہے، اور آہستہ آہستہ پوری معیشت کی بحالی شروع ہو جاتی ہے، اور بحالی کے دور میں فرسودہ مشینوں کی بدل کاری بھی ہوتی ہے۔ اس طرح سے روزگار اور آمدنی کی سطح میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور دوبارہ سے معیشت زندگی کی طرف جانا شروع ہو جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ دوبارہ خوشحالی کی طرف چلی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ بزنس سائیکل کے ڈیفرنٹ فیزز تھے، نیکسٹ ہم لوگ کل پڑھیں گے۔